अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू बाइक में नबी के। आज की हमारी जो वीडियो है वो है टॉप 200 सीसी बाइक्स के ऊपर। मैंने इससे पहले आपके साथ 125 सीसी कैटेगरी के बाइक्स को शेयर किया है और 150 सीसी कैटेगरी के बाइक्स के बारे में भी मैंने आपको बताया है। आज हम बात करेंगे 200 सीसी कैटेगरी के ऊपर। टॉप के 200 सीसी कैटेगरी के कौन से मोटरसाइकिल्स आपके पास पाकिस्तान में अवेलेबल हैं, और अल्लाह का शुक्र है कि 200 सीसी के अंदर भी पाकिस्तान में वैरायटी आपको मिल जाती है। रेप्लिका के अलावा भी अगर हम बात करें तो अब आपके पास कुछ ऑप्शंस आ चुके हैं, तो उनमें से आपके पास 3 कौन से बेस्ट ऑप्शंस हैं, आज मैं आपको उन 3 बेस्ट ऑप्शंस के बारे में बताऊंगा। तो बिना वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले बाइक के साथ। अब जो सबसे पहले नंबर पे मैंने बाइक को रखा है वो है मेरा पर्सनल फेवरेट जिमको का KPR 200। अब जिमको KPR 200 फर्स्ट जेन या लिफान KPR 200 सेकंड जेन, इन दोनों के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। इन दोनों में से कोई भी बाइक अगर आप परचेज करते हैं तो वो आपके बजट के ऊपर है। अब सबसे पहले तो मैं आपको जिमको KPR 200 की कुछ फीचर्स बता देता हूँ। अच्छा, यही सेम फीचर्स आपको लिफान के अंदर भी मिलेंगे। आपको मैं एंड में लिफान और KPR का फ़र्क, जो लिफान का KPR है और जो जिमको का KPR है, उसका भी छोटा सा फ़र्क बता दूंगा। सबसे पहले तो इसके कुछ फीचर्स की बात कर लेते हैं। तो आपको इस मोटरसाइकिल के मीटर के अंदर एक डिजिटल मीटर इंस्टॉल मिलेगा जिसमें आपको टाइम पता लग जाता है, आप इसकी लाइट चेंज कर सकते हैं। इसके अंदर आपको हीट गेज मिल जाएगा। उसके अलावा हीट अगर मोटरसाइकिल हो जाता है तो उसकी इंडिकेशन है, इंजन चेकलाइट की इंडिकेशन है। फर्दर स्पीडोमीटर आपको मिल जाता है, आप यही माइल्स पर आवर के अंदर भी देख सकते हैं। और इसके अलावा इसके अंदर आपको एक एनालॉग RPM मीटर मिल जाता है, और RPM मीटर के अंदर आपको एक फ्लैशर भी मिलता है। जब आप हाई रेफ कर लेते हैं, 9000 RPM क्रॉस कर लेते हैं, तो फिर आपको एक अलर्ट भी मिलता है कि आप गियर अप चेंज करें। इसके अलावा अगर हम बात करें इसकी असेंबलीज की, तो असेंबलीज में आपको राइट साइड के ऊपर बाइक के अंदर किल स्विच मिल जाएगा, हेडलाइट ऑन ऑफ मिल जाएगा। सेल्फ स्टार्ट मोटरसाइकिल के अंदर अवेलेबल है। लेफ्ट साइड के ऊपर बाइक के अंदर डिपर आपको मिल जाता है, हेडलाइट हाई लो मिल जाता है, इंडिकेटर्स लेफ्ट राइट मिल जाता है, और हॉर्न अवेलेबल है इस मोटरसाइकिल के अंदर। फीचर्स वाइज बाइक कंप्लीट है। फर्दर इसके अंदर अगर हम टैंक को देख लें तो इस मोटरसाइकिल का जो आपको टैंक मिल जाता है, ये 14 लीटर का टैंक आपको मिल रहा है इस मोटरसाइकिल का। और इसकी जो पेट्रोल एवरेज आपको मिल जाती है वो इजीली 30 तक आपको मिल जाती है। अगर आप 100 की स्पीड पे, 80 से 100 की स्पीड पे क्रूज करते हैं तो आपको 30 तक ये मोटरसाइकिल इजीली एवरेज दे देता है। वो भी डिपेंड करता है कि अगर आपका मोटरसाइकिल ठीक है तो। फर्दर इस मोटरसाइकिल के अगर हम इंजन को देख लें तो इस मोटरसाइकिल का जो आपको इंजन मिल रहा है ये 4 स्ट्रोक सिंगल सिलेंडर ओवरहेड कैमशाफ्ट इंजन है। और ओवरहेड कैमशाफ्ट होने के साथ साथ इस मोटरसाइकिल के अंदर बैलेंसर इंस्टॉल्ड है, जिसकी वजह से मोटरसाइकिल में वाइब्रेशंस तकरीबन ना होने के बराबर होती हैं। और मोटरसाइकिल आप 80 से 100 की स्पीड पे इजीली एक तो लेके भी जा सकते हैं, दूसरा इजीली आप इसके ऊपर क्रूज भी कर सकते हैं। फर्दर इस मोटरसाइकिल के अंदर जो आपको इंजन मिल रहा है ये EFI इंजन है, इलेक्ट्रॉनिकली फ्यूल इंजेक्टेड सिस्टम इसके अंदर आपको इंस्टॉल मिलेगा, जिसकी वजह से मोटरसाइकिल की आपको पेट्रोल एवरेज, पिकअप वगैरह बहुत ज़बरदस्त मिल जाती है। और एक तरह से आपको एडवांस टेक्नोलॉजी इसके अंदर मिल जाती है। यूरो 3 इसके अंदर आपको मिल जाता है सिस्टम। और इस मोटरसाइकिल के अंदर आपको वाटर कूलिंग सिस्टम मिल रहा है, ये एयर कूल्ड नहीं है, ये वाटर कूल्ड सिस्टम है। तो इसके अंदर आपको कूलेंट बोतल मिल जाती है, आपको उसमें कूलेंट वगैरह फिल करवाना पड़ता है। मोस्टली लोग इस तरह करते हैं कि जो AC वाला पानी है उसको यूज़ कर लेते हैं, तो वो भी ठीक है, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा कि जो कंपनी ये कूलेंट बनाती है, मिक्स कूलेंट, वो आप यूज़ करें तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। फर्दर अगर हम बात करें इस मोटरसाइकिल के टायर्स की, तो फ्रंट पे और बैक पे आपको अच्छे टायर्स मिल रहे हैं इस मोटरसाइकिल के अंदर। और फ्रंट पे आपको डुअल पिस्टन कैलिपर की डिस्क ब्रेक मिल जाएगी, बैक पे डिस्क ब्रेक है, बैक पे सिंगल पिस्टन है, फ्रंट पे डुअल पिस्टन कैलिपर की डिस्क ब्रेक है। अब हम बात करते हैं थोड़े से फ़र्क की। तो लिफान KPR और सिंपल जिमको KPR यानी कि फर्स्ट जेन और सेकंड जेन के अंदर जो आपको फ़र्क मिल जाता है वो एक तो इंजन का है। इंजन आपको ज़्यादा बेहतर मिलता है सेकंड जेन के अंदर। आपको क्लच जो है वो ज़्यादा स्मूथ मिल जाता है सेकंड जेन के अंदर। आपको राइड थोड़ी सी स्मूथ मिल जाती है सेकंड जेन के अंदर। तो उस हिसाब से फिर आपके पास लाख रुपए का तकरीबन फ़र्क भी आ जाता है। यानी कि अगर आपका जो जिमको KPR 200 है वो आपको मिलता है 4.5 लाख में, तो वो आपको सेकंड जेन मिलेगा 5.5 लाख के अंदर। अब थोड़े से इंजन स्पेक्स की थोड़ी और बात कर लें तो इस मोटरसाइकिल का जो आपको इंजन मिल रहा है इसकी हॉर्स पावर है तकरीबन 17 और इसकी टॉर्क भी 17 है। तो इसकी टॉप स्पीड आप इजीली 130 से 35 तक कर सकते हैं। अगर आपकी हिम्मत थोड़ी सी बेहतर है और मोटरसाइकिल भी आपका अच्छी कंडीशन में है तो ये 140 भी क्रॉस कर लेता है। इसी तरह अगर हम लिफान की बात करें तो वो इसे थोड़ा सा और बेहतर परफॉर्म कर लेगा।
فردر اس موٹر سائیکل کے اندر آپ صرف ہائی آکٹین ڈلوا سکتے ہیں. اگر آپ سمپل پیٹرول یوز کرتے ہیں تو وہ آپ کی مرضی ہے, لیکن ریکمینڈیڈ اس کے اندر بالکل بھی نہیں ہے. سو گائز نیکسٹ بائک کی طرف آئیں تو ہمارے پاس جو نیکسٹ بائک آ جاتا ہے وہ ہے ہائی اسپیڈ کا بیٹلو 200. ہائی اسپیڈ نے یہ پاکستان کے اندر ریسنٹلی لانچ کیا ہے اور موٹر سائیکل نے ایک طرح سے دھوم مچا دی پاکستان کے اندر. اس موٹر سائیکل کے اندر آپ کو جو لک ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے, بہت ہی زبردست آپ کو لک مل رہی ہے. فردر اس کے اگر ہم فیچرز کی بات کر لیں تو اس کا جو میٹر ہے وہ کمپلیٹلی ڈیجیٹل میٹر آپ کو مل جاتا ہے, جس میں RPM ہے, اسپیڈو میٹر, فیول گیج, تمام چیزیں اس کے میٹر کے اندر اویلیبل ہیں. فردر اگر اس کے اسمبلیز کو دیکھ لیں تو اسمبلیز میں آپ کو کل سوئچ مل جائے گا, ڈپر اور چوک مل جائے گا, کیونکہ یہ ایک کاربوریٹر بیسڈ موٹر سائیکل ہے تو اس کے اندر آپ کو چوک وغیرہ اویلیبل مل رہا ہے. اور فردر اگر ہم اس موٹر سائیکل کے ٹینک کی طرف آ جائیں تو اس موٹر سائیکل کا جو آپ کو ٹینک مل رہا ہے یہ 13 لیٹرز کا آپ کو ٹینک مل جاتا ہے. اور فردر اس موٹر سائیکل کی اگر پیٹرول ایوریج کی بات کر لی جائے تو یہ موٹر سائیکل آپ کو 25 سے 30 تک ایوریج دینے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور اگر اس کے انجن کی بات کر لی جائے تو اس موٹر سائیکل کا جو آپ کو انجن مل رہا ہے یہ 4 اسٹروک سنگل سلنڈر اوور ہیڈ کیم شفٹ انجن ہے. OHC ہونے کی وجہ سے موٹر سائیکل کے اندر آپ کو وائبریشنز کم ملتی ہیں. بیلنسر اس موٹر سائیکل کے اندر اویلیبل نہیں ہے تو کچھ نہ کچھ وائبریشنز آپ کو 60 کے بعد 70 کے بعد فیل ہوتی ہیں. فردر اس موٹر سائیکل کے اندر اگر ہم ڈسپلیسمنٹ کی بات کر لیں تو 198 کیوبک سینٹی میٹر ڈسپلیسمنٹ آپ کو مل جائے گی اس کے اندر. اس کی کمپریشن ریشو ہے 9.3:1. اس کا مطلب ہے کہ آپ اس میں ایزیلی سمپل پیٹرول ڈلوا سکتے ہیں. سمپل پیٹرول پہ یہ موٹر سائیکل ایزیلی چل جائے گا, کوئی ضرورت نہیں ہے اس کے اندر ہائی آکٹین کی, لیکن اگر آپ ڈلواتے ہیں تو اس حساب سے آپ کے لیے بہتر ہے. فردر اس موٹر سائیکل کے اندر آپ کو کاربوریٹر بیسڈ سسٹم مل رہا ہے کمپلیٹلی, اور موٹر سائیکل کے اندر جو کولنگ سسٹم ہے وہ ہے ایئر کولڈ سسٹم. اس کے علاوہ اس موٹر سائیکل میں آپ کو جو میکسیمم ٹاپ اسپیڈ مل رہی ہے وہ ہے اراؤنڈ 130 سے 135, جو کہ میں کہہ رہا ہوں, لیکن کمپنی ریکمینڈ کرتی ہے کہ 115 سے 120 تک, بس اس سے زیادہ نہیں بتاتی کمپنی. اس کی ہارس پاور جو ہے وہ 18 ہے. اس کی جو آپ کو ٹارک مل رہی ہے وہ 15 ہے. تو ہارس پاور زیادہ ہونے کی وجہ سے یہ ایزیلی 135 تک جانا چاہیے. ابھی کسی نے پراپر ٹاپ اسپیڈ ٹیسٹ نہیں کی, لیکن 135 سے 140 اس کو ایزیلی ٹچ کرنا چاہیے. فردر اس موٹر سائیکل کے اندر آپ کو فرنٹ پہ اور بیک پہ فرنٹ پہ آپ کو مل رہی ہے ڈول پسن کیلیپر کی ڈسک بریک, بیک پہ آپ کو سنگل پسن کیلیپر کی ڈسک بریک مل جائے گی. فرنٹ پہ اور بیک پہ جو آپ کو ٹائرز مل رہے ہیں وہ بہت اس کے اچھے ہیں. فردر اگر ہم پرائز کی بات کریں تو ہائی اسپیڈ کا جو بیٹلو 200 ہے اس کی آپ کو پرائز مل رہی ہے اراؤنڈ 6,30,000 روپے, 6,30,000 سے 6,50,000 روپے کے درمیان آپ کو اس موٹر سائیکل کی پرائز مل رہی ہے. اس کے بعد ہمارے پاس جو نیکسٹ موٹر سائیکل آ جاتا ہے وہ ہے سپر سٹار کا 200R. اس کا سپر سٹار SR200 کوئی کہتا ہے, کوئی کہتا ہے 200R. تو بہرحال یہ سپر سٹار کی طرف سے ایک 200 cc موٹر سائیکل ہے جو کہ ریسنٹلی پاکستان کے اندر لانچ کیا گیا ہے. یہ موٹر سائیکل ہائی اسپیڈ سے پہلے آیا تھا اور اس موٹر سائیکل کی اپنی ہی ایک گریس ہے. دونوں موٹر سائیکلز آپ کو نیکڈ مل جاتے ہیں, بیٹلو اور سپر سٹار دونوں ہی نیکڈ موٹر سائیکلز ہیں. اور اس موٹر سائیکل کے اگر ہم فیچرز کو دیکھیں تو فیچرز میں اس کا جو میٹر ہے اس کے اندر آپ کو کمپلیٹلی ڈیجیٹل سارا سسٹم مل جاتا ہے. اس کے اندر آپ کو فیول گیج, ٹرپ میٹر, گیئر انڈیکیٹر, فردر فیول کم ہو جائے تو اس کی انڈیکیشن ہے, انجن چیک لائٹ ہے, اور اسی طرح کے ڈیجیٹل میٹر کے اندر آپ کو تمام فیچرز مل جاتے ہیں. فردر اس کے اسمبلیز میں کل سوئچ ہے, ڈپر ہے, چوک اویلیبل ہے, کیونکہ اس موٹر سائیکل کے اندر آپ کو کاربوریٹر بیس سسٹم مل جاتا ہے, اسی وجہ سے اس کے اسمبلیز میں آپ کو چوک بھی مل جاتا ہے. فردر اگر اس کے ٹینک کی بات کریں تو تقریباً 14 لیٹرز کا آپ کو ٹینک مل جاتا ہے اس موٹر سائیکل کا, اور اس کی جو پیٹرول ایوریج ہے وہ 25 سے 30 تک ہے. 25 سے 30 کے درمیان آپ کو پیٹرول ایوریج اس موٹر سائیکل کی مل جاتی ہے. اس کے اگر انجن کی بات کی جائے تو موٹر سائیکل کا جو انجن ہے یہ اوور ہیڈ کیم شفٹ انجن ہے, ایئر کولڈ انجن ہے, اور فردر اس کا جو انجن ہے یہ ایک سمپل کاربوریٹر بیسڈ انجن آپ کو مل جاتا ہے. اس موٹر سائیکل کی جو آپ کو ڈسپلیسمنٹ مل جاتی ہے وہ 198 کیوبک سینٹی میٹر ڈسپلیسمنٹ آپ کو مل جاتی ہے. اس موٹر سائیکل کے اندر آپ ضرورت نہیں ہے آپ کو کہ آپ اس میں ہائی آکٹین ڈلوائیں, آپ اس کو سمپل پیٹرول پہ ایزیلی چلا سکتے ہیں. فردر اس موٹر سائیکل کی اگر ہارس پاور کی بات کی جائے تو تقریباً 17 ہارس پاور اس کی ہے. 17 کمپلیٹ نہیں ہے, آلموسٹ 17 ہے, یعنی کہ آپ 16.5 سے 16.7 سمجھ لیں, اتنی اس کی آپ کو ہارس پاور مل جاتی ہے. اور فردر اس کی جو آپ کو ٹارک مل رہی ہے وہ بھی 16 ہی ہے. اور اس حساب سے اگر آپ کمپیئر کرتے ہیں بیٹلو کے ساتھ تو یہ موٹر سائیکل بیٹلو سے سلو ہے. اور اسی طرح اگر آپ KPR کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں تو KPR کی 17 ہے اور اس کی اراؤنڈ 17 ہے, یعنی کہ 17 سے کم. تو KPR سے بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو فرق مل جاتا ہے. فردر اس موٹر سائیکل کے اندر اگر ہم بریکنگ کو دیکھیں تو فرنٹ پہ آپ کو ڈول پسٹن کیلیپر کی ڈسک بریک مل رہی ہے, بیک پہ ڈرم بریک آپ کو مل جاتی ہے اس کے اندر. اور فردر اس موٹر سائیکل کی اگر ہم پرائز کی بات کریں تو اس موٹر سائیکل کی جو آپ کو پرائز مل رہی ہے یہ ہے 6,10,000 سے 6,15,000 روپے کے درمیان.
6,10,000 سے 6,15,000 کے درمیان اس موٹر سائیکل کی آپ کو پرائز مل جاتی ہے. بیٹلو اس سے تھوڑا سا ہی مہنگا ہے, کچھ ہزار کا فرق ہے بس. اور فردر اگر آپ کے پی آر کی بات کرتے ہیں تو کے پی آر ان دونوں سے ابھی تک آپ کو سستا ملتا ہے. اس کی ریزن یہی ہے کہ یہ جو کے پی آر ہے وہ ابھی آپ کو نیا ایک طرح سے نہیں مل رہا. کسی شو روم پہ اگر پرانا سٹاک کھڑا ہوا ہو تو آپ کو وہ ملے گا, لیکن نیا سٹاک آپ کو نہیں مل رہا ابھی کے پی آر کا. لیفان کا جو کے پی آر ہے یعنی کہ سیکنڈ جنریشن کے پی آر وہ آپ کو مل جائے گا نیا, لیکن اس کی جو آپ کو پرائز مل جائے گی وہ اسی طرح 5.5 سے 6 لاکھ روپے کے درمیان آپ کو اس کی پرائز ملے گی. سو گائز یہ تھی میری آج کی ویڈیو. امید ہے کو ویڈیو اچھی لگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو میری اس ویڈیو کو لائک کریں, اس ویڈیو کو شیئر کریں اور میرے چینل کو بائک مینی کو سبسکرائب کریں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.